سورة التغابن، بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، اللہ کی تسبیح کر رہی ہے ہر وہ چیز جو آسمان و زمین میں ہے. لہ الملک، اسی کی بادشاہت. ولہ الحمد، اسی کی تعریف. وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. هو الذی خلقکم، اسی نے تم کو پیدا کیا ہے. فمنکم کافرن، تو تم میں سے کچھ کافر ہیں، کوئی کافر ہے. ومنکم مؤمن، اور کوئی مؤمن ہے. یعنی اللہ نے تو تم کو فطرت سلیم پہ پیدا کیا، لیکن تم کوئی ایمان پہ اور کوئی کفر پہ چلا گیا. واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے جو تم کرتے ہو. خلق السماوات والارض بالحق، اس نے آسمان و زمین کو حق عدل کے ساتھ پیدا کیا. وصورکم، اور تمہاری صورت بنائی. فاحسن صورکم، اور بڑی عمدہ بنائی. آپ دیکھیں کہ انسان سارے جانوروں سے اپنی شکل میں ممتاز ہے. بندر اور بن مانس ملتی جلتی مخلوق ہے انسان سے، لیکن ان کے مقابلے میں کتنی حسین. احسن، احسن سے احسنا، جیسے سورۃ مؤمن میں بھی آتا ہے وصورکم فاحسن صورکم ورزقکم من الطیبات. یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای سورۃ ما شاء رکبک هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء واليه المصير. اللہ نے شکل نہیں دیکھنی تمہاری، اسی کی طرف لوٹنا ہے، پھر وہ پوچھے گا، حساب لے گا. يعلم ما في السماوات والارض، وہ جانتا ہے جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں. ويعلم ما تسرون وما تعلنون، اور وہ جانتا ہے جو تم چھپاتے ہو اور جو تم ظاہر کرتے ہو. والله عليم بذات الصدور، اور اللہ سینوں کے بھید تک جاننے والا ہے. الم یأتکم نبأ الذین کفروا من قبل، کیا تمہیں ان لوگوں کی خبر نہیں پہنچی جنہوں نے اس سے پہلے کفر کیا. فذاقوا وبال امرہم، پھر انہوں نے چکھی شامت اپنے کام کی، اپنے اعمال کا مزہ چکھا. ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. ذالک بانہ کانت تأتیہم رسلہم بالبینات، یہ اس لیے کہ آئے تھے ان کے پاس ان کے رسول کھلی نشانیاں لے کر. فقالو، تو وہ کہنے لگے، اب بشر ہو یا ہدوننا، انسان ہمیں ہدایت دیں گے، بشر ہم کو ہدایت دے گا. فکفرو، تو انہوں نے بات نہ مانی. وتولو، منہ موڑ لیا، توجہ ہی نہ کی، بے نیازی برتی. واستغنى اللہ، اور اللہ بھی بے پرواہ ہو گیا، یعنی ان کے ایمان اور عبادتوں سے. واللہ غنی حمید، اور اللہ ہے ہی بے نیاز تعریف والا ہے. زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا، منکرین بڑے دعوے سے کہتے ہیں کہ وہ مرنے کے بعد ہرگز دوبارہ نہ اٹھائے جائیں گے، لیکن یہ کیا ہے، محض گمان. زعم جو ہوتا ہے نا، اس کا اطلاق جھوٹ پر بھی ہوتا ہے، یعنی محض گمان ہے جس کی کوئی دلیل نہیں. اور جو شخص دلیل کے بغیر کوئی بات سمجھتا، کوئی عقیدہ رکھتا ہے، تو پھر اس کا انجام یہی ہونا چاہیے. قل بلا وربی لتبعثن، کہہ دیجئے کیوں نہیں، قسم ہے میرے رب کی، تم ضرور اٹھائے جاؤ گے. ثم لتنبؤن بما عملتم، پھر ضرور تم بتائے جاؤ گے جو کچھ تم عمل کرتے رہے. یعنی یہ قیامت کی آمد پر دلیل ہے. کیا؟ کہ انسان کو دنیا میں تو اس کے اعمال کا پورا بدلہ نہیں مل سکتا، وہیں پہ جا کے ملے گا، اس لیے اٹھانا ضروری ہے. وذلک علی اللہ یسیر، اور یہ بات اللہ پر بڑی آسان ہے، بہت آسان. فآمنوا باللہ ورسولہ، تو ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر. والنور الذی انزلنا، اور اس نور پر جو ہم نے اتارا. اب یہ رسول کے بعد نور کیا ہے؟ قرآن. واللہ بما تعملون خبیر، اور اللہ ساتھ اس کے جو تم عمل کرتے ہو خبر رکھتا ہے. یوم یجمعکم، جس دن وہ تم کو جمع کرے گا. لیوم الجمع، جمع ہونے کے دن. ذالک یوم التغابن، یہ ہے دن غبن دینے کا، نقصان کا دن. تغابن قیامت کے ناموں میں سے ایک نام. یوم الجمع اور یوم التغابن، ایک ہی آیت میں قیامت کے دو نام، یوم الجمع اور یوم التغابن. تغابن جو ہے غبن سے ہے، غبن سے بھی اور غبن سے بھی.
یہ زیادہ تر خرید و فروخت اور لین دین کے معاملے میں بولا جاتا ہے. غبن کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا خسارہ اور نقصان, دھوکہ دینا کسی کو. خرید و فروخت میں جو دھوکہ دے اس کے لیے کہتے ہیں غبن فلان, غبن تو من حقی اندہ فلان, فلان شخص سے اپنا حق وصول کرنے میں مجھ سے بھول ہو گئی. اور غبن کا معنی ہے غفلت, بھول, اپنے حصے سے محروم رہ جانا. ایک شخص کا کسی غیر محسوس طریقے سے کاروبار یا باہمی معاملے میں دوسرے کو نقصان دینا, دھوکہ دے جانا. مفسرین نے یوم التغابن کے کئی معنی بیان کیے ہیں کہ کیوں اس کو تغابن کہا گیا. بعض نے کہا کہ اس روز اہل جنت اہل دوزخ کا وہ حصہ مار لے جائیں گے جو ان کو جنت میں ملتا اگر وہ جنتیوں جیسے کام کرتے. ہر ایک کا حصہ جنت میں بھی اور دوزخ میں بھی, جس جگہ جائیں تعمیر کرا لیں. بالکل ایسے ہی ہے کہ اگر آپ کا ایک پلاٹ لاہور میں بھی اور اسلام آباد میں, جس کو چاہیں تعمیر کر لیں, گھر تو وہیں بنے گا نا جہاں تعمیر کریں گے. دو جگہ پلاٹ ہونے سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. تو ہر شخص کا ایک پلاٹ جنت میں ہے اور ایک جہنم میں, جہاں چاہے اپنے لیے گھر بنا لے. اب کیا ہوگا, جو لوگ جنت میں چلے جائیں گے وہ جہنمیوں کے پلاٹ بھی ضبط کر لیں گے. تو یہ کیا ہو گیا, غبن ہو گیا. کس کا؟ جہنم میں جانے والوں کا. اس کے بارے میں بخاری میں حدیث آتی ہے کہ جو شخص بھی جنت میں جائے گا اسے وہ مقام دکھا دیا جائے گا جو اسے دوزخ میں ملتا اگر وہ برا عمل کرتا, تاکہ وہ اور زیادہ شکر گزار ہو. جو شخص بھی دوزخ میں جائے گا اسے وہ مقام دکھا دیا جائے گا جو اسے جنت میں ملتا اگر اس نے نیک عمل کیا ہوتا, تاکہ اسے اور زیادہ حسرت ہو. اس سے بھی پتہ چلتا کہ دونوں جگہ پلاٹس ہیں آپ کے. دوسری تفسیر کہ اس روز ظالم کی اتنی نیکیاں مظلوم لوٹ لے جائے گا جو اس کے ظلم کا بدلہ ہو جائیں, یا مظلوم کے اتنے گناہ ظالم پہ ڈال دیے جائیں گے جو اس کے حق کے برابر وزن رکھتے ہوں. اس کے بارے میں بخاری میں آتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس شخص کے ذمہ اپنے کسی بھائی پر کسی قسم کے ظلم کا بار ہو, اسے چاہیے کہ یہیں سبق دوش ہو جائے, کیونکہ آخرت میں دینار و درہم نہ ہوں گے, وہاں اس کی نیکیوں میں سے کچھ لے کر مظلوم کو دلوائی جائیں گی, یا اس کے پاس نیکیاں کافی نہ ہو تو مظلوم کے گناہ اس پہ ڈال دیے جائیں گے. گویا وہ نیکیاں جو کما کے لایا تھا, جس سے اس نے جنت لے لی تھی, وہ اس سے لے لی گئی, یعنی مظلوم کے پاس چلی گئی. تو اس کا غبن ہو گیا نا, نقصان ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ کوئی جنتی جنت میں اور کوئی دوزخی دوزخ میں اس وقت تک نہ جا سکے گا جب تک کہ اس کے ظلم کا بدلہ نہ چکا دیا جائے جو اس نے کسی پر کیا ہو, یہاں تک کہ ایک تھپڑ کا بدلہ بھی دینا ہوگا. ہم نے عرض کیا یہ بدلہ کیسے دیا جائے گا, جبکہ قیامت میں ہم ننگے بچے ہوں گے. فرمایا اپنے اعمال کی نیکیوں اور بدیوں سے بدلہ چکانا ہوگا. کیسے بیٹھ کے آرام سے غیبت کرتے رہتے ہیں لوگوں کی. اور وہ حدیث کتنی مشہور ہے, آپ نے فرمایا تم جانتے ہو مفلس کون ہے؟ تو لوگوں نے عرض کیا مفلس وہ ہوتا ہے جس کے پاس مال متا کچھ نہ ہو. فرمایا میری امت میں مفلس وہ ہے جو قیامت کے روز نماز روزہ زکات ادا کر کے حاضر ہوا, مگر اس حال میں آیا کہ کسی کو اس نے گالی دی, کسی پر بہتان لگایا, کسی کا مال مار کھایا, کسی کا خون بہایا, کسی کو مارا پیٹا, پھر ان سب مظلوموں میں سے ہر ایک پر اس کی نیکیاں لے کر بانٹ دی گئیں, اور جب نیکیوں میں سے کچھ نہ بچا جن سے اس کا بدلہ چکایا جاتا, تو ان میں سے ہر ایک کے کچھ کچھ گناہ لے کے اس پہ ڈال دیے گئے, اور وہ شخص دوزخ میں پھینک دیا گیا. ایک اور حدیث میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی مجاہد کے پیچھے اگر کسی شخص نے اس کی بیوی اور اس کے گھر والوں کے معاملے میں خیانت کی, تو قیامت کے روز اس مجاہد کے سامنے کھڑا کر دیا جائے گا اور اس کو کہا جائے گا اس کی نیکیوں میں سے جو کچھ تو چاہے لے لے. یعنی ایک مجاہد جہاد کرنے گیا ہوا ہے, پیچھے سے اس کی بیوی کو بہلا پسلا لیا, یا یہ کہ اس کے مال میں کچھ خیانت کر لی, تو قیامت کے دن کیا ہوگا, مجاہد سے کہا جائے گا اس کی نیکیوں میں سے جس نے تیرے گھر میں خیانت کی, تو کیا کر, جو چاہے لے لے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری طرف متوجہ ہو کر فرمایا پھر تمہارا کیا خیال ہے, یعنی تم کیا اندازہ کرتے ہو اس کے پاس کیا چھوڑے گا. ایک اور تفسیر تغابن کی یوں کی گئی کہ تغابن کا لفظ چونکہ تجارت کے معاملے میں بولا جاتا ہے, تو اللہ نے دنیا کس لیے دی تھی کہ ہم تجارت کریں نا, اور جو شخص دنیا میں نیکی کی تجارت کرے گا, نیکی کماتا چلا جائے گا, تو قیامت تک اس کی نیکیاں بڑھتی چلی جائیں گی, اور اس طرح اس نے اپنے جان مال جسم ہر چیز سے کیا کیا, ایک فائدہ اٹھایا. اور اگر اس نے غلط کام کیے تو گویا اپنی ساری صلاحیتوں کو, انویسٹمنٹ ہے نا ہماری ہر چیز کا اچھا استعمال,
اچھی انویسٹمنٹ ہے. تو اس نے اپنا اصل زر جو ہے وہ تباہ کر دیا. ذالک یوم التغابن ومن یؤمن باللہ ویعمل صالحا یکفر عنہ سیئاتہ. اور جو اللہ پر ایمان لایا اور نیک عمل کیے اللہ اس کے گناہ جھاڑ دے گا اور اسے ایسی جنتوں میں داخل کرے گا. یدخلہ جنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا ابدا. جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی یہ لوگ ہمیشہ ہمیشہ ان میں رہیں گے. ذالک الفوز العظیم. یہی بڑی کامیابی ہے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا. اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیات کو جھٹلایا. اولئک اصحاب النار. یہ دوزخ والے ہیں. خالدین فیہا. اس میں ہمیشہ رہیں گے. وبئس المصیر. کتنا برا ٹھکانہ ہے. ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ. کوئی مصیبت نہیں آتی مگر اللہ کے اذن سے آتی. جسے پیچھے بھی پڑھا نا آپ نے سورۃ الحدید میں, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس سے پہلے کہ ہم اسے لائیں ہم پہلے سے لکھ چکے ہوتے ہیں. ایسے موقع پر مصیبت آنے پر وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ. جو اللہ پر بھروسہ کرے گا اللہ اس کے دل کو ہدایت دے گا. دل ٹھنڈا رہے گا, پرسکون رہے گا, سیدھے رستے پہ چلے گا. کوئی اللہ سے بدگمانی نہیں, کوئی حسرت نہیں, کوئی آس نہیں, کوئی کاش کا دروازہ نہیں. کیونکہ کہتے ہیں نا جب انسان کاش کہتا ہے کاش یہ نہ ہوتا کاش وہ نہ ہوتا تو شیطان کو داخل ہونے کا رستہ مل جاتا ہے, پھر آگے آ کے شیطان بہکاتا چلا جاتا ہے. تو جو شخص مصیبت پہ صبر کرے گا, اللہ پہ بھروسہ کرے گا کہ کوئی بھی چیز جب انسان کے ہاتھ سے مثلا نقصان ہوتی, کوئی چیز جو چلی جاتی اور اس موقع پر انسان یہ سوچے اللہ نے دیا اور اللہ ہی نے لے لیا, اللہ کی چیز تھی, امانت تھی, ختم, تو پھر کوئی غلط کلمہ نہ زبان سے نکلتا ہے, نہ شکوہ دل میں آتا ہے, نہ انسان بلا وجہ پریشان ہوتا ہے, اور نہ اپنے وقت اور اپنی زندگی صلاحیتوں ان چیزوں کو گنواتا ہے. یہد قلبہ. اور دل ہدایت پا جائے تو سارا عمل درست ہو جاتا ہے. واللہ بکل شیء علیم. اور اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے. واطیع اللہ واطیع الرسول. اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی. فَإِن تَوَلَّيْتُمْ. اور اگر تم اطاعت سے منہ موڑتے ہو. فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. تو ہمارے رسول کے ذمہ کھلم کھلا پہنچا دینا ہے. اللہ لا الہ الا ہو. اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی خدا نہیں. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. اور اللہ پر چاہیے کہ توکل کرے مومن. یعنی رسول اور اس کے ماننے والے اللہ پہ بھروسہ کر کے آگے بڑھیں, کیونکہ اللہ کا کام ہے, اللہ ہی کے حوالے کریں, اللہ ہی مدد کرے گا. یا ایہا الذین آمنوا ان من ازواجکم و اولادکم عدوا لکم فاحذروہم. اے لوگو جو ایمان لائے ہو, تمہاری بیویوں اور تمہاری اولاد میں سے بعض تمہارے دشمن ہیں, دشمن, میٹھے دشمن. و ان تعفوا و تصفحوا و تغفروا. اگر معاف کر دو, عفو درگزر سے کام لو, معاف کر دو, بخش دو, تو اللہ بھی غفور الرحیم ہے. اولاد ہو یا ازواج ہوں, شوہر ہوں یا شوہر کے لیے بیوی, انسان ان کے معاملے میں انتہائی کمزور ہے, انتہائی کمزور. ساری دنیا کو اصول اور ضابطے اور قاعدے سکھاتا ہے, یہاں آ کے سب بھول جاتا ہے. کسی ایک ٹیچر کے بچے کو ہی دیکھ لیں کہ دوسروں کو وہ تہذیب سکھاتا ہے, ڈسپلن سکھاتا ہے, اور وہی اپنے بچے کو ڈسپلن سکھانے میں ناکام ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہاں وہ جو بے جان کی محبت ہے نا, سافٹ کارنر, ہائے بےچارے سو رہے ہیں, ہائے بےچارے بھوکے, ہائے بےچارے تھکے ہوئے, وہ ان کو انسان نہیں بننے دیتے. یہی دشمنی ہے کہ وہاں آ کر انسان کمزور پڑ کے سب بھول جاتا ہے. جیسے دین کے لیے نکلنے کی بات ہے, بچہ رو رہا ہے, ٹانگوں سے چمٹ رہا ہے, دوسرے بھی کہ ہائے کتنی ظالم ماں ہے, روتے بچے کو چھوڑ دیا. یہ کیسا اسلام ہے, یہ کیسا دین ہے. نماز پڑھتے وقت اور کسی کچھ دیتے وقت کیوں نہ بچوں کو دیں, کسی اور کو کیوں دیں.